چیف جسٹس پاکستان میاں ثاقب نثار نے سروسز ہاسپٹل کی خراب لفٹوں سے متعلق درخواست پر سماعت کی. ایم ایس سروسز ہاسپٹل ڈاکٹر محمود ایاز نے عدالت کو بتایا کہ ہاسپٹل کی تمام لفٹیں خراب پڑی ہیں، جس سے مریضوں کو ایک سے دوسری جگہ لے جانے میں پریشانی کا سامنا ہے. عدالت نے کمپنی کے وکیل سے استفسار کیا کہ بتائیں کمپنی کے سی ای او کہاں ہیں. وکیل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ وہ حج پر گئے ہیں اور 27 اگست کو واپس آئیں گے. چیف جسٹس نے قرار دیا کہ انہیں کہیں واپس پہنچ کر کپڑے تبدیل کریں اور پہلے لفٹیں فعال کرنے میں لگ جائیں. عدالت کو آگاہ کیا گیا کہ اسی کمپنی نے میاں ہاسپٹل میں بھی لفٹیں لگائیں اور وہ بھی خراب ہیں، جس پر کمپنی کے وکیل نے جواب دیا کہ ہم نے تمام لفٹ فعال کر کے انتظامیہ کے حوالے کی. چیف جسٹس نے سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے ریمارکس دیے، معاملہ نیب کو بھجوا دیتے ہیں. عدالت نے کمپنی کو ہاسپٹل کی لفٹیں فوری بحال کرنے کا حکم دے دیا. چیف جسٹس پاکستان نے کمپنی کے سی ای او کو 29 اگست کو عمل درآمد رپورٹ سمیت چیمبر میں طلب کر لیا. کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمر شاکر، لاہور نیوز.